سے تو غیر بھی خالی ہاتھ نہیں جاتے, شاعر کیا کہہ رہے ہیں, یہ دربار محمد ہے یہاں اپنوں کا کیا کہنا, ہے
اپنوں کا کیا کہنا, ارے یہاں سے ہاتھ خالی غیر بھی جایا نہیں کرتے, یہاں سے ہاتھ خالی غیر بھی جایا نہیں کرتے, جو ان کے دامن رحمت سے وابستہ ہے اے حامد, جو ان کے دامن رحمت سے وابستہ پھیلا نہیں کر سکا, نہیں